السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تعلموا الفرائض وعلموها فإنه نصف العلم وهو ينسى وهو أول شيء ينزع من أمتي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أخرى من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أخرى من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمین ثم آمین. معزز طلبہ و طالبات، آج علم وراثت کورس کی ہماری پہلی کلاس ہے. کلاس کی ابتدا میں جیسا کہ آپ کی اسکرینوں پر بھی اہلا و سہلا مرحبا لکھا ہوا ظاہر ہو رہا ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ اور آپ کی یہ سنت تھی کہ جب کوئی آپ کے پاس آتا تو آپ خندہ پیشانی سے، کشادہ چہرے سے اسے خوش آمدید اہلا و سہلا مرحبا کہتے. ہم بھی آپ سب کو اپنی اس پہلی نشست میں اہلا و سہلا مرحبا کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے آنے کو مبارک بنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جس مقصد کے لیے آپ یہاں جمع ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس مقصد کی تکمیل فرمائے. ہمارا کورس علم وراثت کورس یا علم میراث کورس ہے. سب سے پہلے تو کچھ باتیں جو کہ مبادیات ہیں، ابتدائی باتیں ہیں، ہم آپ سے وہ باتیں کریں گے. دیکھیں جی، علم دینیہ کا حصول یہ ایک انتہائی قیمتی اثاثہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث میں نے آپ کے سامنے صحیح بخاری سے پڑھی کہ جس شخص سے اللہ تعالیٰ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں اس شخص کو اللہ تعالیٰ دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں. اب آپ اس حدیث کے الفاظ پر غور کیجئے کہ جس سے اللہ تعالیٰ بھلائی فرمانا چاہتے ہیں، جس سے اللہ تعالیٰ بھلائی فرمانا چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں. گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا آپ سب سے بھلائی کا ارادہ ہے، اور جس بندے کے لیے اللہ تعالیٰ بھلائی چاہیں، جس بندے کے لیے اللہ تعالیٰ خیر چاہیں، تو آپ اندازہ کیجئے اس شخص کے مبارک ہونے میں کوئی شک نہیں ہو سکتا. تو آپ سب مبارک ہستیاں ہیں.
मुल्क के मुख्तलिफ कोनों से बल्कि मुख्तलिफ ममालिक से आप जो है वो इस कोर्स में जुड़े हैं। आज पहला दिन है। जी, तो मैं अर्ज कर रहा था कि आप इस लिहाज से मुबारक लोग हैं। आज ही हमारे दूसरे कोर्स का भी आगाज हुआ, तो उस कोर्स के शुरू में भी मैंने कुछ इब्तदाई बातें अर्ज की। देखें जी, ये दीन का इल्म, ये जो इल्म मीरास है, इल्म मीरास की अहमियत और इल्म मीरास किस कदर कीमती इल्म है, इस हवाले से इंशाल्लाह मैं कुछ बातें अर्ज करता हूँ। लेकिन इल्म मीरास खालिसतन कुरान का इल्म है और हदीस का इल्म है। तो इस लिहाज से आपका इल्म मीरास को सीखना दर हकीकत कुरान के कुछ हिस्से को सीखना और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ फरामीन को समझना है। तो इस लिहाज से वो सारी अहादीस आपके मुताल्लिक हैं कि जिनमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इल्म के उसूल के लिए निकलता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान फरमा देते हैं। इल्म के उसूल के लिए निकलने वाले फर्द के लिए मछलियां पानी की तहों में और चींटियां जमीन की बिलों में वो दुआए रहमत और दुआए मगफरत फरमाती हैं। तो इस लिहाज से आपको अपना मकाम और मर्तबा अच्छी तरह जान लेना और समझ लेना चाहिए। अच्छा, इन कुछ इब्तदाई बातों के बाद कोर्स को शुरू करने से पहले सबसे पहली बात जो मैं अर्ज करूंगा वो है इखलास नीयत। क्या लिखा मैंने? लिख कर मुझे वापस रिप्लाई कीजिए ताकि आप भी मेरे साथ जुड़े रहें। इखलास, क्या लिखा मैंने? शाबाश, सारे लिखें भाई, सारे लिखें, शाबाश। इखलास नीयत। देखें जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दरोमदार नीयतों पर होता है। नीयत में खोट आपकी सारी मेहनत को जाये कर देता है। नीयत में खोट आपकी सारी मेहनत को क्या कर देता है? जाये कर देता है। तो सबसे पहली चीज तो ये है कि हम अपनी नीयत को खालिस कर लें कि हम ये जो इल्म हासिल कर रहे हैं, ये इसमें रियाकारी ना हो, दिखलावा ना हो, कोई दुनियावी मफाद ना हो, कोई दुनियावी फायदा ना हो। आजकल मादियत के दौर में खालिसतन दीनी उलूम में भी हिरस और लालच आ चुका है। हालांकि इसमें इस बात में कोई कबाहत नहीं है कि कोई दीन पढ़ाकर उस पर उजरत ले या दीन पढ़ाकर उस पर किसी से कोई फीस का मुतालबा करे, तो शरन तो इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन आजकल ये भी एक कह लें कि मार्केट बन चुकी है। तो इल्म के उसूल का मकसद जो है वो इखलास, अल्लाह की रजा, कुरान के कुछ हिस्से को समझना और अहादीस के एक इल्म को समझना, क्योंकि ये इल्म फराइज जो है ये कुरानी इल्म भी है और हदीसी इल्म भी है। वो बाद की बात है कि कोई अपने मामलात को चलाने के लिए अगर इस तरह का सिलसिला शुरू करता है, वगरना हमारे यहाँ ये एक तरह की मार्केट बन चुकी है कि जी आप पढ़ें और पढ़ने के बाद बाकी सारे मकासद को पीछे छोड़कर पहला मकसद ये बन जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए।
वगरना लोग इस गहमा गहमी का शिकार हैं। हम देखते हैं कुछ लोगों को, इसमें कोई हरज नहीं, अगर कोई करता है तो उसकी नीयत पे कोई शक नहीं, लेकिन असल मकसद यही नहीं होना चाहिए। इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। तो इस इल्म को सीखने का मकसद, क्योंकि ये एक नादर इल्म है, नादिर इल्म है। कुछ लोगों को तो इल्म मीरास का ही नहीं पता। यानी एडमिशन के दौरान मैंने कुछ लोगों से ये भी सुना कि सर ये इल्म मीरास होता क्या है, इल्म विरासत होता क्या है। यानी इतना नादिर इल्म है कि इस इल्म के बारे में ही कुछ लोगों को नहीं पता। अरबी ग्रामर, अरबी लैंग्वेज कोर्स हमने शुरू किया तो हर एक को पता है, और उसके एडमिशन जो हैं वो इल्म मीरास से बहुत ज्यादा हुए हैं। अक्सर लोग ही अरबी ग्रामर, अरबी लैंग्वेज एडमिशन देंगे। इल्म विरासत अरबी ग्रामर, अरबी लैंग्वेज से ज्यादा कीमती इल्म है एक लिहाज से, यानी नादिर इल्म है। इस इल्म के बारे में बिलखुसूस बरह रास्त अहादीस नबविया हैं, उनकी तरफ तो हम आते हैं। तो इस नादिर इल्म को आप सीखेंगे इखलास नीयत के साथ। दूसरी अहम बात यह है जी कि आप वक़्त को मुरत्तब करेंगे, वक़्त को मुरत्तब करें। जाहिर सी बात है जी, आपने ये कोर्स शुरू किया है तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि आपको अपने टाइम को एडजस्ट ना करना पड़े। आपको अपना टाइम एडजस्ट करना पड़ेगा तो आप लाइव क्लास ले सकते हैं। आपको लाइव क्लास के लिए भी टाइम निकालना पड़ेगा, और लाइव क्लास के अलावा जो सबक आपको मिलेगा उस सबक को याद करने के लिए, उसके मुज़ाकरे के लिए, उसकी तैयारी के लिए, उसको समझने के लिए भी आपको कुछ वक्त निकालना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको अपने टाइम को मुरत्तब करना पड़ेगा। कितना ऐसा वक्त है जो हम फजूल में ज़ाय कर देते हैं, यानी बाद ऐसे काम हैं जिन के किए बगैर भी हमारा गुजारा चल सकता है, लेकिन हमने खामखा में इर्द गिर्द अपने पाँव फिसलाए होते हैं, अपने जिसे कहते हैं टांगें अड़ाई होती हैं मुख्तलिफ चीज़ों की तरफ। तो अगर आप वाकयातन हकीकी मानों में पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए अपने टाइम को एडजस्ट करना पड़ेगा, टाइम को मुरत्तब करना पड़ेगा। ठीक है जी। तो ये दूसरी अहम बात है कि आप अपने वक़्त को मुरत्तब करें, अपना टाइम टेबल एक बनाएं। क्लास के दौरान मुकम्मल यकसुई से आप क्लास ले रहे हो, आपकी पूरी तवज्जो क्लास की तरफ होनी चाहिए, और क्लास के जो तकाजे हैं उन तकाज़ों को पूरा करें। आप एक अलग थलग जगह पे हों जहाँ पे आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो, और आप पूरे इन्हमाक से क्लास ले रहे हों। एक रजिस्टर, एक पेंसिल, किताब, ये चीज़ें आपके पास पहले से मौजूद होनी चाहिए, ताकि कोई भी चीज़ आपको नोट करनी पड़े तो आप फौरन से नोट कर लें। तो इन बुनियादी चीज़ों का आप ख्याल रखें। तो ये दूसरा अहम पॉइंट है कि अपने टाइम को आपने मुरत्तब करना है, टाइम टेबल एडजस्ट करना है, वो आपको जैसे भी करना पड़े। और तीसरी बात यह है कि मैंने दिन टाइम भी यही बात अर्ज की थी और मैं अभी भी यही बात अर्ज करूंगा कि शैतानी हमलों से बचना है। क्या मतलब जी शैतानी हमलों से बचना है? हम तो इल्म मीरास सीखने लगे हैं, शैतानी हमला कैसे? देखें जी, इल्म मीरास की फजीलत अहमियत तो मैं आगे बताता हूँ। ये वो इल्म है जिसके बारे में खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको सीखो,
یہ وہ علم ہے جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نصف علم ہے. ٹھیک ہے, یہ وہ علم ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سکھلایا. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ شیطان آپ کو یہ علم سیکھنے دے, آپ پر وسوسوں کی صورت میں آپ کے معاملات کو بکھیر کر آپ کو اس سے ہٹانے کی کوشش نہ کرے؟ تو ضرور بے ضرور شیطان اس قسم کے وسوسے آپ کے ذہن میں ڈالے گا. وہ وسوسے کئی قسم کے ہوتے ہیں, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ کلاس میں بھی کہا کہ آپ کیا کریں لائیو کلاس میں. تو جی رات کا وقت ہے, سارے دن کے تھکے ہوتے ہیں, اور پھر گرمی کی شدت بھی ہے, تو چلیں ویڈیو کلاس سن لیں گے. یعنی اس طرح کی باتیں آپ کے ذہن میں آئیں گی. اور آج بھی دیکھ لیں کہ ایڈمیشن لینے والے تو بے شمار, شاید اگر ہم ایڈمیشن لینے والوں کی تعداد شمار کریں تو غالباً کوئی 1,500 کے قریب ہے. اور آپ لائیو لوگ کتنے آئے ہیں؟ کچھ لوگ لائیو آئے ہیں. اکثر کے ذہنوں میں یہی ہوگا کہ چلو جی ویڈیو سے کلاس سن لیں گے بعد میں. تو بھائی یہ ہوتا کیا ہے, آج کی ویڈیو آپ سن لیتے ہیں, کوئی نہیں سن لیں گے, شام کو سن لیں گے, وہ شام سے صبح ہو جاتی ہے, چلو صبح سن لیں گے, 2 ویڈیو اکٹھی ہو جاتی ہیں, 2 لیکچر اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح وہ کام کا برڈن آپ پر بنتا جاتا ہے اور آپ کام نہیں کر پاتے. یہ بھی ایک طرح کا شیطانی حملہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو شیطانی حملوں سے بچیں. آپ کے ذہن میں یہ بات آئے کہ میں اس کورس کو چھوڑ دوں یا میں جو ہے وہ آف لائن کلاس لے لوں, تو ان چیزوں سے گریز کریں. آپ لائیو کلاس لیں اور کلاس کے ساتھ جڑیں, اپنے اور دوست احباب رشتہ داروں کو اس سے جوڑنے کی کوشش کریں. تو یہ تیسری اہم بات ہے. اور چوتھی چیز ہے جی کہ آپ کو محنت کرنی پڑے گی. آپ کو محنت کرنی پڑے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں فرمایا انسان کے لیے وہی ہے جو وہ محنت کرتا ہے. لیس للانسان الا ما سعی, انسان کے لیے وہی کچھ ہے جو وہ محنت کرے گا. جو آپ بوئیں گے وہی کاٹیں گے, جتنی محنت کریں گے اتنا آپ کو پھل ملے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی میں آپ کو پڑھا رہا ہوں, آپ سے مخاطب ہوں, تو میرا اس سیٹ پر ہونا, اس نشست پر ہونا یا اس عہدے پر ہونا, تو کوئی بھی چیز جو ہے وہ بلا قیمت نہیں ملتی. کوئی بھی چیز جو ہے وہ بنا کسی محنت کے نہیں ملتی, مفت میں نہیں کوئی بھی چیز ملتی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہی نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مفت میں کسی کو کسی چیز سے نواز دیں. تو اس کے پیچھے بہت کچھ ہوتا ہے, محنت ہوتی ہے, لگن ہوتی ہے, شوق ہوتا ہے, ذوق ہوتا ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بھی, شوق ذوق محنت کی بات چل رہی ہے, ہم تو کچھ بھی نہیں, ہم تو وہ کہتے ہیں کہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں. آپ علوم اسلامیہ پڑھنے والے جو اسٹوڈینٹس ہیں ان کی محنت شاید آپ اس کا گمان بھی نہیں کر سکتے کہ وہ کتنی محنت کرتے ہیں. بعض اوقات تو آدھی رات تک, اور جب ہمارے ٹیسٹ ہوتے ہیں, اختبار امتحان ہوتا ہے, پوری رات جو طالب علم ہے وہ پڑھنے پڑھانے میں گزار دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ راتوں کا جاگنا, دن کی محنت کھپنا, یہ سب کچھ ہوتا ہے. اور وہ ایک عربی کا شعر بھی ہے, بقدر القد تکسب المعالی من طلب الاولی سحر اللیالی. محنت
जितनी मेहनत होती है उतना उसका फल मिलता है। बेकदर कद्दी तुक्सबुल माली, मेहनत जितनी बुलंदियां मिलती हैं, और जो बुलंदियों का मुतलाशी है वो रातों को जागता है। अच्छा जी, ये इब्तदाई बातें हैं जो मैंने आपसे अर्ज कर दी। अब हम आते हैं इल्मे मीरास की अहमियत की तरफ। इसको आप इल्मे मीरास कहें या इसे आप कहें इल्मे विरासत की अहमियत। चंद बातें इसकी अहमियत पर जिक्र करने के बाद आज के लेक्चर को हम वाइंड अप करते हैं, और कल से फिर बाकायदा हम अपनी क्लास का आगाज करेंगे। पहला पॉइंट तो ये है कि ये कुरानी इल्म है। ये क्या है जी? कुरानी इल्म है। अच्छा जी, मैं अर्ज कर रहा था कि पहली बात तो ये है कि इल्मे मीरास कुरानी इल्म है। इल्मे मीरास कुरानी इल्म है। कुरान मजीद के अंदर बहुत सारी आयात ऐसी हैं, अगर आपको इल्मे मीरास नहीं आता, आपको इल्मे विरासत नहीं आता, आप उन आयात का सही मफहूम समझ ही नहीं सकते। तो इल्मे विरासत या इल्मे मीरास जो है ये कुरानी इल्म है। ये पूरा फन, ये पूरा इल्म आपको सीखना पड़ेगा, तो आपको उन कुरानी आयात का सही मानों में उनकी समझ और उनका सही फहम जो है वो आपको हासिल होगा। अगर आपको ये इल्म नहीं आता तो आप, अगरचे वो आयात उनकी मिकदार कम है, लेकिन आप उन आयात के सही फहम को नहीं पा सकते अगर आपको ये इल्म नहीं आता। दूसरी बात, इल्मे मीरास जो है ये नबवी इल्म है। इल्मे मीरास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को सिखलाया। इल्मे मीरास जो उम्मत मोहम्मदिया के लिए इल्मे मीरास है, ये आपसे पहले आपने खुद सहाबा किराम को इस इल्म के मसाइल से आगाह किया। तो इस लिहाज से इल्मे मीरास जो है ये नबवी इल्म है। इल्मे मीरास जो है ये नबवी इल्म है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इल्म सहाबा किराम को सिखलाया। तीसरी बात, तालीमे नबवी। इल्मे मीरास के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीदन हुक्म फरमाया। एक हदीस में फरमाया, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब रिवायत भी है, और ये हजरत उमर की तरफ भी मंसूब रिवायत है कि आपने फरमाया कि तअल्लमुल फराइज़ा फइन्नहा मिन दीनिकुम, इल्मे मीरास सीखो, ये तुम्हारा दीन है। इल्मे मीरास सीखो, ये तुम्हारा दीन है। अच्छा, एक दूसरी रिवायत में आता है, आपने फरमाया, और ये हदीस मैंने शुरू में जो इब्तदाई खुतबा पढ़ा उसमें भी ये हदीस मैंने पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तअल्लमुल फराइज़ वअल्लिमूहा, इल्मे फराइज़, इल्मे मीरास, ये इल्मे फराइज़ जो है ये इल्मे मीरास या इल्मे विरासत का ही एक और नाम है। अरबी में इसे इल्मे फराइज़ कह देते हैं। आपने फरमाया इल्मे विरासत सीखो भी और सिखाओ भी। इल्मे विरासत है, सीखो भी और सिखाओ भी। फइन्नहु निस्फुल इल्म, ये निसफ इल्म है। कितना इल्म है? कितना इल्म है जी? लिख कर बोले शाबाश। और जो यूट्यूब पे लाइव हैं, यूट्यूब पे जो लाइव हैं वो भी कमेंट में लिखें जी। ये जो इल्मे मीरास है
یہ کیا ہے جی؟ نصف علم ہے، آدھا علم ہے، علم میراث آدھا علم ہے، نصف علم ہے۔ اچھا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَهُوَ يُنْسَى، یہ علم میراث جو ہے یہ بھلا دیا جائے گا، علم میراث لوگوں کو بھلا دیا جائے گا۔ علم میراث جو ہے یہ لوگوں کو بھلا دیا جائے گا۔ وَهُوَ أَوَّلُ شَيْءٍ يُنْزَعُ مِنْ أُمَّتِي، یہ علم میراث وہ پہلی چیز ہے، یہ علم میراث وہ پہلی چیز ہے یہ علم میراث جو ہے اول شیء ينزع من امتی، یہ پہلی چیز ہے جو میری امت سے کھینچ لی جائے گی۔ پھر وہ صحابہ کرام جو علم میراث کو اچھی طرح جاننے والے تھے، وہ صحابہ میں ممتاز مقام رکھتے تھے۔ مثال کے طور پر زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بلکہ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں تو آتا ہے کہ یہ سب سے زیادہ علم میراث کو جاننے والے تھے۔ صحابہ کرام میں زید بن ثابت جو ہیں یہ سب سے زیادہ علم میراث کو جاننے والے تھے۔ پھر اسی طرح جو ہے وہ عبداللہ بن عباس ہیں اور عبداللہ بن مسعود ہیں، یہ علم میراث کے ماہرین تھے صحابہ کرام۔ اور صرف صحابہ میں نہیں، نیچے جتنے اہل علم ہیں ان میں بھی جو علم میراث کا ماہر ہے اس کو باقیوں سے ممتاز حیثیت حاصل ہے۔ آخر میں آپ کو صحیح مسلم کا ایک واقعہ سنا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عمر نے نافع بن عبد حارث کو، کیا نام ہے جی؟ نافع بن عبد حارث، انہیں مکہ کا گورنر بنایا۔ انہیں مکہ کا کیا بنایا جی؟ گورنر بنایا۔ حضرت عمر دوران سفر عصفان مقام پر پہنچے، یہ عصفان عین کے ساتھ عصفان مقام پر حضرت عمر پہنچے تو دیکھا کہ نافع بن عبد حارث جو ہیں یہ بھی عصفان مقام پر موجود ہے، عین سین ہے عصفان۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھنے لگے بھئی نافع، آپ کو تو مکہ کا گورنر بنایا ہے، آپ کو تو مکہ کا گورنر بنایا تھا اور آپ ادھر؟ وہ فرمانے لگے کہ میں اپنے پیچھے نہ اپنا نائب بنا کر آیا ہوں۔ نائب کس کو بنایا ہے؟ ابن ابزا کو، ان کو نائب بنایا ہے، ابن ابزا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھنے لگے بھئی آپ نے ابن ابزا کو کیا دیکھ کر نائب بنایا ہے؟ بلکہ پوچھا کہ ابن ابزا ہے کون؟ تو کہنے لگے کہ غلام ہے۔ ابن ابزا جو ہے یہ کون ہے؟ غلام ہے۔
حضرت عمر حیران بھائی اللہ کے بندے آپ ابن ابزا کو نائب بنا کر آئے ہو جو کہ غلام ہے. نافع بن عبد حارث فرمانے لگے کہ جی غلام کو اپنا نائب بنایا ہے، لیکن ابن ابزا جو ہے اس کے دو وصف بیان کیے. وہ دو وصف کیا ہیں جی؟ پہلا وصف تو یہ ہے جی کہ قارئ بالکتاب، کتاب اللہ کے قاری ہیں. اور دوسرا عالم بالفرائض، علم میراث کے ماہر، علم میراث کے ماہر، قرآن کے قاری ہے اور علم میراث کے ماہر ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا، ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین. اللہ تعالیٰ اس علم کے ذریعے لوگوں کو عروج دیں گے، اس کتاب اللہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ عروج دیں گے، اور کتاب اللہ کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ چھوڑنے کی وجہ سے لوگوں کو ذلیل کرے گا. اسی طرح محدثین میں آپ دیکھیں نا، آپ کو بڑے بڑے محدثین علم میراث کے ماہر نظر آئیں گے. ویسے ایک اور واقعہ مجھے یاد آ گیا، غالباً یہ واقعہ جو ہے مقدمہ ابن صلاح میں موجود ہے غالباً. اب مجھے ایگزیکٹ کتاب کا حوالہ نہیں ذہن میں. امام زہری جو ہے نا، یہ عبد الملک بن مروان تھا غالباً اس وقت امیر المومنین، ان کے پاس پہنچے. انہوں نے پوچھا کہ مکہ کا سردار کون ہے؟ آپ کو پتا ہے نا کہ 7 بڑے صوبے تھے، 7 بڑے صوبے تھے نا. مکہ تھا، شام تھا، خراسان تھا، مصر تھا، یمن تھا، حجاز تھا. مکہ کا گورنر کون؟ اب یہ واقعہ لمبا ہے. جی امام مقہول ہیں، یزید بن ابی حبیب ہیں، عطا بن ابی ربا ہیں، اور 7 صوبوں میں سے 6 صوبوں کے اوپر جو گورنر تھا وہ غلام تھے. 7 صوبوں میں سے کتنے صوبوں پر؟ 6 صوبوں پر گورنر غلام تھے. صرف ایک صوبہ تھا جس کے اوپر حسن بن ابی الحسن تھے غالباً، وہ عربی تھے، باقی سارے کے سارے غلام تھے. وہ عبد الملک بن مروان پوچھتے ہیں کہ امام زہری سے کہ بھئی ہم عربوں کے اوپر حکمرانی جو ہے وہ غلام کر رہے ہیں. آزاد عطا بن ابی ربا بھی غلام ہے، امام مقہول بھی غلام ہے، یزید بن ابی حبیب بھی غلام ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ ان میں ایک عربی تھا، باقی سارے غلام تھے. امام زہری نے بڑا پیارا جواب دیا، فرمانے لگے کہ یہ اللہ کا دین ہے، جو اس کو تھام لیتا ہے وہ حکمرانی کرتا ہے، جو اس کو ضائع کر دیتا ہے اللہ اسے تباہ کر دیتے ہیں. تو یہ علم میراث کی کچھ بنیادی اہمیت تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. کل سے انشاءاللہ ہم پراپر اپنے سلیبس کو شروع کریں گے. علم میراث کی تعریف ہے،
اور اس کے بعد جو ہے وہ علم میراث وراثت کے لیے کون کون سی باتیں ابتدائی ہے جن کا جاننا ضروری ہے. پھر اسی طرح جو ہے قرآن مجید کی وہ آیات جن آیات میں وراثت کے احکامات ہیں انہیں ہم پڑھیں گے سمجھیں گے. تو انشاءاللہ کل سے ہمارا یہ آج کا پہلا جو ہے وہ کہہ لیں کہ بنیادی یا ابتدائی لیسن ہو گیا. کل سے انشاءاللہ پراپر ہم آگے اپنا سبق شروع کریں گے. آخر میں آخر میں ایک بات ہے کہ کل سے کلاس کب شروع کریں یہ ایک اہم چیز ہے. کیونکہ اصل میں نا جو جب یہ ٹائم ٹیبل میں نے رکھا تھا نا تو میرے ذہن میں یہی تھا کہ ابھی مہینے ڈیڑھ کا نا ٹائم موجود ہے. ٹھیک ہے. اس وقت جو ہے نا وہ نماز تقریباً میرے خیال میں نا جب یہ فلیکس وغیرہ نکلا تھا یہ کوئی مہینہ پہلے تو یہ ہمارا فلائر نکلے ہی ہوگا بلکہ اس سے بھی شاید پہلے. اس وقت جو نماز کا ٹائم تھا نا وہ تقریباً کوئی 8:30 یا 8:45 تھا. اس لیے میں نے 9 کا ٹائم رکھا کہ نماز سے جو ہے وہ فارغ ہو جائیں گے. تو ابھی جو ہے وہ نماز عموماً جو مساجد ہیں ان میں 9:10 پر یا 9:15 ہو رہی ہے. تو ہم چند دن کے لیے یہ کچھ دن ہے اس کے بعد جو ہے نا وہ ٹائم آٹومیٹک پیچھے آنا شروع ہو جائے گا. تو یوں سمجھ لیں کہ میں 9:30 پر پڑھانا شروع کر دوں گا. 9:30 پہ میں لیکچر شروع کر دوں گا. 10 بجے تک شروع میں چونکہ ہم نے پڑھنا بھی تھوڑا تھوڑا ہے تو آدھا گھنٹہ لگاتار لیکچر ہوگا. اگر میں آپ 9:15 کا ٹائم ذہن میں رکھیں 9:15 بجے میں شروع کروں گا تو اس میں کچھ چیزیں ابتدائی سوال کر لیا کچھ باتیں پوچھ لی. 9:30 تو میں اپنا لیکچر شروع کر دوں گا اور 10 بجے تک آپ کو لیکچر. تو یہ ابتدائی 1-2 ہفتوں کی بات ہے. آگے پھر عید بھی آ رہی ہے تو کچھ وہ دن درمیان میں سے نکل جائیں گے تو اس کے بعد آٹومیٹک ہمارا ٹائم پیچھے آ جائے گا. تو پھر ہم 9 بجے اپنی کلاس شروع کر لیں گے. تو ظاہر سی بات ہے آپ میں کلاس لینے والے اکثر جو ہیں وہ ائمہ مساجد ہیں. چلیں خواتین تو گھر میں انہوں نے نماز پڑھنی ہے وہ لیٹ بھی پڑھ لیں تو کوئی مسئلہ نہیں. نماز عشاء کو لیٹ پڑھنا یہ زیادہ افضل ہے. لیکن ہمارے وہ کیونکہ یہ علم ایسا ہے کہ کئی ایک ائمہ خطبہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اس کو سیکھیں. باقی ابھی یہ ابتدا ہے آپ ایک دفعہ کلاس شروع ہو جانے دیں تو پھر آپ کہیں گے جی بس ابھی تو یہ کچھ لوگوں کے میں میسیج دیکھ رہا ہوں تو یہ انشاءاللہ ابھی ابتدا ہے تو آپ کلاس شروع ہونے دیں. دیکھتے ہیں کہ آپ کتنے ذوق شوق سے کلاس لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ صرف کچھ دن ہم کرتے ہیں تاکہ باقی لوگ جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. تو 9:30 پہ میں نے پڑھانا شروع کر دینا ہے. 9:15 کا ٹائم آپ ذہن میں رکھیں 10 بجے تک. اوکے. تو یہ صرف پہلا مانتھ ہے. ٹھیک ہے جی. آج کا سبق ہم یہیں مکمل کرتے ہیں.